أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں جو وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ جسمانی بیماریوں سے نجات کے لیے ہے. دوستو، سیدنا ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمتیں دے رکھی تھیں اور وہ بہت ہی شکر گزار بندے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے صبر کو آزمانے کے لیے بہت ہی زیادہ جو ان کی جو نعمتیں ہیں ان کو چھین لیں اور جسمانی بیماریوں میں مبتلا کر دیا، لیکن پھر بھی ان کی زبان سے کوئی بھی ناشکری کا ایک بھی لفظ نہ نکلا. آخرکار جب تکلیفیں حد سے زیادہ بڑھ گئیں تو 18 سال کی آزمائشوں کے بعد یہ دعا فرمائی، تو اللہ نے ان کی یہ دعا قبول فرمائی اور ان کو دوبارہ دولت اور صحت سے نواز دیا. دوستو، یہ دعا بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. شیئر آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور رسالہ ثواب کا ذریعہ بنے گی. دوستو، آپ لوگوں نے کیسے اور کس مقصد کے لیے یہ وظیفہ کرنا ہے؟ اس وظیفے کو کرنے سے آپ لوگوں کو دولت بھی عطا ہوگی اور آپ کے جسمانی بیماریاں بھی دور ہو جائیں گی. دوستو، آپ لوگوں نے یہ وظیفہ کیسے شروع کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے اس کے لیے سب سے پہلے باوضو ہو کر اول واحد 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اور درود شریف پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 83 پڑھنی ہے، یعنی کہ 83. اور اس کی آپ لوگوں نے آیت کیسے پڑھنی ہے یہ آپ ذرا غور سے توجہ فرما کر سن لیں. ربی انی مسانی یزرو و انت ارحم الراحمین، یعنی اے میرے رب، مجھے سخت مشکل یا تکلیف آ پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سے سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. یہ دعا کرنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو کر آپ لوگوں نے آپ کو جو بھی جسمانی بیماری ہے وہ آپ خدا تعالیٰ کے سامنے ان کو بیان فرمائیں اور اس کو دور کرنے کے لیے خدا تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کوئی بھی جسمانی بیماری ہو وہ دور ہو جائے گی. خدا تعالیٰ آپ کو دولت اور صحت سے نوازیں گے. دوستو، اگر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئے وظیفے میں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.